नाजरीन आदाब अर्ज़ है। मैं डॉक्टर नसरीन सुल्ताना सैयद जलालुद्दीन असिस्टेंट टीचर अल हुदा उर्दू हाई स्कूल आपके सामने हाजिर हूँ एक नई वीडियो के साथ। अगर आप मेरे चैनल पर नए हों तो मेरे चैनल उर्दू अरमगान अदब को सब्सक्राइब ज़रूर करें और हाँ, पिछली वीडियो को भी ज़रूर देखिए। एक अहम बात मैं आपको ये बता दूँ कि ये वीडियो खुसूसी तौर पर जमात दहम के लिए बनाई गई हैं, लेकिन जमात हफ्तुम दहम की तमाम दरसी किताबों में क़वायद पर मुश्तमिल निसाब यही दिया हुआ है। तो इस वीडियो से जमात हफ्तुम दहम के तमाम तलबा और तालिबात इस्तिफ़ादा हासिल कर सकते हैं और असातिज़ा इकराम अपनी तदरीस को मज़ीद दिलचस्प बनाने के लिए इन वीडियो से इस्तिफ़ादा हासिल कर सकते हैं। तो चलिए एसएससी बोर्ड सवाल नंबर 4 अलीफ का चौथा सवाल जो सनद पर मुश्तमिल है, जो 2 नंबरात के लिए किया जाने वाला सवाल है। इस सवाल में सनदों के नाम देकर उनकी तारीफ़ आपको पूछी जा सकती है, या फिर शेर देकर सनद के नाम लिखने को आ सकते हैं, या फिर उनकी मिसाल यानी शेर लिखना होगा, या फिर तारीफ़ देकर सनद के नाम पूछे जा सकते हैं। 2 सवालात 2 नंबरात के लिए मख्तस है। तो चलिए सबसे पहले हम इस बात पर रोशनी डालते हैं कि सनद आखिर है क्या। आपके स्क्रीन पर आप हेडिंग पढ़ रहे होंगे कि सनाए व बदाए, इसका ताल्लुक़ सनद से किस तरह है, तो इसकी तारीफ़ को बगौर समाअत फरमाएं। सनाए व बदाए कलाम में हुस्न, ज़ोर और असर पैदा करने के लिए शायर अपनी खूबियों के साथ उसे पेश करता है। क़वायद में हम उन्हें सनाए व बदाए कहते हैं। सनाए दरअसल सनद की जमा है, इसके मानी कारीगरी हुनरमंदी है, और बदाए बदी की जमा है, इसका मतलब ताजगी, निखार और अनोखापन है। बदाए वो इल्म है जिससे कलाम के मानवी या ज़ाहिरी हुस्न में इजाफा होता है। बदाए को इल्म मायने भी कहते हैं। इस इल्म के तहत कलाम में इस्तेमाल होने वाली सनद का मुताला किया जाता है। सनाए और बदाए को शायरी का जेवर कहा गया है। इनसे शेर को लफ्जी व मानवी दोनों एतबार से सजाया जाता है। शेर में सनदों का इस्तेमाल बज़ात खुद शायरी का मकसद नहीं और न किसी सनद का इस्तेमाल शायरी का असल मकसद होता है, बल्कि कलाम में इससे मज़ीद हुस्न और लताफत और तासीर में इजाफा हो जाता है। शेर में लफ्जी और मानवी 2 तरह की खूबियाँ यानी सनाए लफ्जी व मानवी होती है। सनाए लफ्जी से मुराद वो खूबियाँ हैं जो अल्फाज को खुसूसी रियायत और हुनरमंदी के साथ इस्तेमाल करने में पैदा होती है। लफ्जी खूबियाँ यानी सनाए लफ्जी जहन को कलाम की फ़िक्री व मानवी खूबियों की तरफ ले जाए तो उन्हें सनाए मानवी कहते हैं। आसान और फहम बात तो ये समझ लो कि सनाए यानी अल्फाजों को हुनरमंदी से इस्तेमाल करना, और बदाए से मुराद ज़ाहिरी हुस्न और निखार पैदा करना। सनद कहाँ से आया है, इससे तो आप वाकिफ़ हो चुके हैं। अब हम सनद का अहम किरदार किस तरह शायरी में है ये समझते हैं कि शायरी का इजहार खूबसूरत फ़न है, इसलिए हुस्न बयान की जो कदरें इसमें मौजूद होगी वो उसकी जमालियत का हिस्सा होगी। चुनांचा शायरी में ऐसे पैराए इजहार और असलूब बयान का एहतमाम करना जो महज अदाए मतलब के लिए ज़रूरी नहीं बल्कि कलाम में मज़ीद हुस्न व लताफत और मज़ीद मानी पैदा करें, सनद कहलाता है। सनद कई तरह की होती है, जिनमें बाज़ का ताल्लुक़ लफ्ज़ से है और बाज़ का ताल्लुक़ मानी से होता है। सनतें बज़ात खुद शायरी का मकसद नहीं होती, लेकिन शायरी का मकसद इनके बगैर पूरा भी नहीं होता, क्योंकि इनके ज़रिए शेर के तासुर में इजाफा होता है और ये तासीर कलाम की तज़ीन और शेर की मानूयत दोनों को बढ़ाता है। हमारी शायरी में जो सनतें मुरव्विज है उनके नाम कुछ इस तरह हैं: सनत तज़ाद, सनत तलमी, सनत मुबालगा, सनत मिरातुन नज़ीर वगैरह। शायरी में एक अहम किरदार इल्म बयां का भी है। अब आप ये जान लें कि इल्म बयां है क्या। वो इल्म जिसके ज़रिए हम किसी बात या कलाम को दिलकश और पुरअसर बनाते हैं, इल्म बयान कहलाता है। अगरचे हमारी ज़बान व बयान पर हमें कुदरत हो तो यकीनन हम एक ही ख्याल को नत नए अंदाज से ज़ाहिर व अदा कर सकते हैं। हमारे इजहार व अदायगी में दिलकशी, एजाज व इख्तिसार और असर भी होगा। इल्म बयान की वो अज़ाए तरकीबी जो किसी भी सादा बयान को दिलकश और पुरअसर बनाते हैं वो ये हैं: तशबिया, इस्तियारा, मजाज मुरसल,
اور کنایا۔ شاعری میں اہم کردار ادا کرنے والا ویب آپ کی اسکرین پر موجود ہے۔ صنعت اور اس کی اہم قسمیں: تشبیہ، مرات النظیر، کلمی، تضاد، مبالغہ اور استعارہ۔ اب آپ آگے ان اہم قسموں کی تعریفیں ماں مثالیں جو آپ کی درسی کتب میں موجود ہے اسے دیکھیں گے۔ تو چلیے سب سے پہلے ہم تشبیہ کیا ہے اسے سمجھ لیں۔ جب شاعر اپنی کسی شعر میں کسی شے کو دوسری چیز کے جیسا مشابہ یعنی اس کے جیسا بیان کرتا ہے تو اسے صنعت تشبیہ کہتے ہیں۔ تشبیہ کے لیے یہ بات ضروری ہے کہ ان دونوں چیزوں میں کسی نہ کسی طرح کی مشابہت ہو۔ تشبیہ والے حرف عموماً یہ ہوتے ہیں: گویا، سا، کیسی، جیسا، مانند، طرح وغیرہ۔ اسے مزید مثال کے ذریعے سمجھیے اور ساتھ ہی تشبیہ کے اہم اجزاء پر روشنی ڈالیے۔ اس کی مثال دیکھیے: ناز کی اس کے لب کی کیا کہیے، پنکھڑی ایک گلاب کی سی ہے۔ شعر میں لبوں کی نزاکت کو گلاب کی پنکھڑی کے جیسا بیان کیا گیا ہے، اس لیے شعر تشبیہ ہے۔ تشبیہ کے 4 اہم اجزاء ہیں: مشبہ، مشبہ با، وجہ تشبیہ اور حرف تشبیہ۔ ان چاروں جز کا استعمال کس طرح ہوتا ہے یہ بھی سنیے۔ اس کا پہلا جز ہے مشبہ۔ جس چیز سے تشبیہ دی جاتی ہے اسے مشبہ کہتے ہیں۔ درجہ بالا شعر میں لب مشبہ ہے۔ دوسرا جز مشبہ با۔ جس چیز سے تشبیہ دی جاتی ہے اسے مشبہ با کہتے ہیں۔ درجہ بالا شعر میں گلاب کی پنکھڑی مشبہ با ہے۔ تیسرا جز وجہ تشبیہ ہے۔ جس وجہ سے تشبیہ دی جاتی ہے اسے وجہ تشبیہ کہتے ہیں۔ درجہ بالا شعر میں نزاکت وجہ تشبیہ ہے۔ چوتھا اور آخری جز حرف تشبیہ ہے۔ تشبیہ ظاہر کرنے والے حرف کو حرف تشبیہ کہتے ہیں۔ درجہ بالا شعر میں کی سی حرف تشبیہ ہے۔ صنعت استعارہ۔ اس تعریف کو بغور سماعت فرمائیے اور بارہا پڑھیے تاکہ آپ تعریف کے ذریعے شاعری میں اس کے استعمال کو بآسانی سمجھ سکیں۔ صنعت استعارہ وہ لفظ اپنے اصلی معنی کے بجائے مجازی معنی میں استعمال کیا جائے اور دونوں معنوں میں تشبیہ کا تعلق ہو، اسے صنعت استعارہ کہتے ہیں۔ آگے دیکھیے، استعارہ لفظ مستعار سے بنا ہے جس کے معنی ادھار لینا ہے، اس لیے استعارے میں لفظ اپنے لغوی معنی کے بجائے کسی اور معنی میں استعمال ہوتا ہے۔ البتہ دونوں لفظوں کے مابین کسی خصوصیت کی بنا پر تشبیہ کا تعلق ضرور پایا جاتا ہے۔ اس مثال کے ذریعے وضاحت بآسانی آپ کی سمجھ میں آ جائیں گی اور ساتھ ہی صنعت تشبیہ کی طرح صنعت استعارہ کے اہم اجزاء بھی آپ سمجھ جائیں گے۔ تو شعر ملاحظہ فرمائیں کہ شعر کی آمد ہے کہ رن کانپ رہا ہے، رن ایک طرف چرخ کہن کانپ رہا ہے۔ درجہ بالا شعر میں دلیر، بہادر، مجاہد کو شعر ہی کہہ دیا گیا ہے، اس لیے یہ شعر صنعت استعارہ ہے۔ صنعت استعارہ کے اہم اجزاء یہ ہیں: مستعارلہ، مستعارلہ منہ، مستعارلہ جس کے لیے استعارہ استعمال ہوتا ہے اسے مستعارلہ کہتے ہیں۔ درجہ بالا شعر میں دلیر، مجاہد کو مستعارلہ کہا گیا ہے۔ مستعارلہ منہ جس کے لیے استعارے کے طور پر بطور مستعار یعنی ادھار لیا جاتا ہے۔ درجہ بالا شعر میں شعر مستعارلہ منہ ہے۔ مستعارلہ اور مستعارلہ منہ مل کر طرفین استعارہ کہلاتے ہیں۔ استعارہ اور صنعت تشبیہ میں ایک اہم فرق ہے جو آپ کو سمجھنا نہایت ضروری ہے۔ وہ فرق یہ ہے کہ تشبیہ میں کسی ایک چیز کو دوسری چیز کے جیسا ظاہر کرنا اور اس کے اظہار کے لیے حرف تشبیہ یعنی جیسا، گویا، جیسے، طرح، سا، مثال، مانند، صورت وغیرہ الفاظ کا استعمال ہونا، جبکہ استعارے میں ان الفاظوں کا استعمال ہی نہیں ہوتا۔ آگے نثر میں اس کی وضاحت بآسانی سمجھ میں آ سکتی ہے، جس کی مثالیں جدول میں دی گئی ہے۔ ایک کالم میں تشبیہ والے اور دوسرے کالم میں استعارے والے جملے ہیں۔ ان کو پڑھنے کے بعد آپ بآسانی اس فرق کو سمجھ جائیں گے۔ جیسے کریم شیر جیسا بہادر ہے تو دوسری طرف کریم شیر ہے۔ تشبیہ والے جملے میں جیسا حرف تشبیہ استعمال ہوا ہے،
جبکہ استعارے میں تشبیہ والے حرف استعمال ہی نہیں ہوئے۔ تو چلیے علم بیان کے تیسرے جز کنایہ پر روشنی ڈالتے ہیں۔ کنایہ، بات کو پوشیدہ رکھ کر کہنا یا مخفی اشارہ کنایہ کہلاتا ہے۔ کنایہ وہ لفظ ہے جس کے حقیقی یا اصل معنی مراد نہ ہوں بلکہ غیر معنی مراد لیے جائیں۔ اس کی مثال سے مزید وضاحت ممکن ہے تو شعر ملاحظہ فرمائیں۔ اس چمن میں طائر کم پر اگر میں ہوں تو کیا، دور صیاد ابھی اور آشیاں نزدیک ہے۔ اس شعر میں طائر کم پر سے مراد کم اڑنے والا پرندہ، ایسا پرندہ جو تیز رفتار نہ ہو۔ کم پر کہہ کر شاعر نے بات واضح نہیں کی بلکہ بات پوشیدہ رکھی۔ اس طرح علم بیان کا آخری جز مجاز مرسل، آئیے اس پر بھی روشنی ڈالتے ہیں۔ مجاز مرسل، جب کسی لفظ کو اس کے اصل معنی کے بجائے مجازی یا دوسرے معنی میں استعمال کیا جائے تو اسے مجاز مرسل کہتے ہیں۔ اس کی مثال سے اس کی وضاحت کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ غضب آنکھیں، ستم ابرو، عجب منہ کی صفائی ہے، خدا نے اپنے ہاتھوں سے تیری صورت بنائی ہے۔ اس شعر کے دوسرے مصرعے پر روشنی ڈالیے۔ لفظ ہاتھوں جو رنگین رنگ سے دکھائی دے رہا ہے اپنے اصلی یا حقیقی معنی میں استعمال نہیں ہوا ہے۔ اس سے مراد خدا کی قدرت ہے۔ انشاءاللہ جلد ملیں گے ثنائے ودائع کا بقیہ حصہ جو صنعت اور تجنیس پر مشتمل ہے۔ آسان فہم تعریفوں اور بہترین مثالوں سے مزید ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اگر آپ کو میرا یہ ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک اور شیئر ضرور کریں۔ بیل آئیکن کو پریس کریں۔ اگر میرے چینل پر آپ نئے ہوں تو اسے سبسکرائب ضرور کریں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، جزاک اللہ۔